السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوبر کائٹ کلب آفیشیل باربی کیو پارٹی. عتیق بھائی زندہ باد اور ہمارے احمد بھائی زندہ باد کپتان. جی سر کس کے لیے؟ جی امو بٹ کے لیے. ماشاء اللہ جی عمران بٹ بھائی یہ آپ کے لیے جو ہے نا ہمارے احمد بھائی اور یہ کباب لگا رہے ہیں اور یہ ہمارے کپتان جی ہماری خدمت میں معمور. ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ کمالی کباب لگاتے ہیں. بے شک بے شک بے شک بے شک. اور وہی اس وقت سے لگا رہے ہیں ابھی خود کچھ بھی نہیں کھایا. یہ شانی بھائی ہمارے ہمیشہ سے لمبے لمبے کباب لگانے والے. ماشاء اللہ جی یہ عتیق بھائی اور یہ ہمارے سارے ممبران اس وقت جو ہے وہ بہترین کباب جو ہے نا وہ بنے اور وہ کھا رہے ہیں جی ماشاء اللہ. اور یہ ساتھ ساتھ ہوا اچھی اور پتنگ بازی نائٹ گڈا گیم. ماشاء اللہ بہت اچھا اس وقت جو ہے جی وہ یہ دیکھیں جی شاید آپ نظر آ رہا ہو یہ لگے ہوئے ہیں لس ہوا ہے جی اور بہت اچھا ایک ماحول اور یہ سردیوں کی آمد آمد ہے اور یہ ابتدا ہو گئی اب اسی طرح ہی چلتا رہے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ سردیوں میں اسی طرح ہی گڈا گیم اور ساتھ ساتھ کباب باربیکیو بہترین. اور یہ جی بہترین کباب لگ رہے ہیں جی. جی آگے سر جی یہ ظہیر بھائی ہمارے ماشاء اللہ بڑے سینئر ممبر ایگزیکٹلی جی وائس پریزیڈنٹ ہمارے خوبر کائٹ کلب آفیشیل کے. اور یہ جی ایک دفعہ دوبارہ یہ دیکھیں جی اعلیٰ ہوا بھی چل رہی ہے اور بہترین انجوائمنٹ ہو رہی ہے. کمال ہے جی بالکل جی میں نے دکھایا جی ماشاء اللہ بہترین. یہ دو دیکھ رہے ہیں آپ جو ہے نا بالکل لگنے لگا ابھی کچھ ہی دیر میں پیچا. یہ سر کوئی آئے ہیں کپتان جی گو لائیو ود سردار صاحب بھائی ہیں سارے. اچھا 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 ماشاء اللہ جی شوق ہو رہے ہیں جی شوق ہو رہے ہیں. اچھا شوق نہیں کرتے سر. اوکے سر ٹھیک ہے سر معذرت میں اپنا ورڈ واپس لیا جی. ٹھیک ہے سر ٹھیک ہے سر جی ہم پتنگ بازی کر رہے ہیں نائٹ گڈا گیم ہو رہی ہے اور ساتھ انجوائمنٹ باربیکیو. عتیق بھائی نے قیمہ جو ہے نا بڑا بہترین ایز یوزول یہ سوگات ہے جی ہماری سردیوں کا ابتدائی گریٹ مکسر. بالکل جی اور ہمیں بھی ایک سال ہو گیا ہے جوائن کی ہو ایک لاکھ ماشاء اللہ خوب انجوائمنٹ ہے جی اور بڑا دو کے پراپر ٹائم نہیں دے پاتے لیکن پھر بھی جب بھی آپ یہ دیکھیں فون جو آ رہا ہے نا یہ سزائے موت کے لیے آ رہا ہے. یہ جج صاحب کا فون آ رہا ہے جج صاحب کا فون آ رہا ہے. بیل جو سن رہے ہیں آپ یہ سزائے موت کی ہے تو مجبوری ہینڈ واش کرنے کے لیے شانی بھائی نے کپڑے نہیں کر رہے کوئی کپڑا نہیں گاڑے دل جام آنا گا نہیں سر میرے تو کوئی نہیں آنا یہ ایگزیکٹلی قربانی دا بکرا میں ہی بناں گا پائن ایک منٹ سر میں تن دے رہا ہوں سر عتیق بھائی خدمت میں معمور ماشاء اللہ جی بہت اعلیٰ. سر جی چار پانچ دیکھ رہے ہیں ظاہری سی بات ہے رات ہے تو سبھی مصروف ہیں سو رہے ہیں یار سارے کی گڈے. سر میں نے بہت دکھایا یہ دیکھے یہ گڈے یہ سب اس وقت ہوا میں یہ دیکھے کیا بات ہے کیا بات ہے بہت دور دور گئے ہوئے ہیں بہت دور دور گئے ہوئے ہیں وہ دیکھیں یار سیکھوں کو صاف کر دے یار پریشانی نظر آن دی سخت پریشانی اور یہ دیکھے جی ماشاء اللہ باقی ہمارے جو دہران کائٹ کلب کے جو ممبرز ہیں اور ہم سب جو ہے وہ لگے ہیں جی گیم شیم ہو رہی ہے نائٹ گیم کھانے کے بعد. یہ ہمارے آتے بھائی جی دہران
کائٹ کلب کے سارے ممبرس انجوائے کر رہے ہیں جی نائٹ گڈا گیم جی. اور اس وقت دیکھیں جی کافی ہوا میں لگے ہیں گڈے جی, اور اچھی گیم, ہوا بہت اعلیٰ ہے جی. اور یہ جی ہمارے گروپ کے پریزیڈنٹ صاحب اس وقت جو ہے نا وہ اب گڈے اڑانے لگے ہیں جی. اور یہ باقی بھی ہمارے ممبرانس جو کہ سائٹ پہ ایک جگہ کر کے تاکہ جو ہے نا پیچ اچھا ہو سکے, اور یہ لوگ بھی سب پیچ کر رہے ہیں. یہ ہماری صدر صاحب نے جو ہے نا جی اڑا کے چیک کیا ہے تو انہوں نے کہا جی اتنا بھی صحیح نہیں ہے تو اس کو اب صحیح کرنے لگے ہیں جی. اور اب ایک ڈیڑھ دو گھنٹے جو ہے نا تباہ کی گیم ہونی ہے, ہوا بہت اعلیٰ ہے. یہ ایک اور جی گڈا اڑا ہے جی. یہ جی اڑنے لگا ہے جی, واہ جی واہ, بہترین بہترین. اللہ ہوا بہت اچھی, اور یہ آغاز جی سر جی سر میں آ گیا سر ادھر آ گیا سر میں آ گیا ہوں جی. یہ اسٹارٹ آف دا ونٹر ہے جی, ابھی اتنا پراپر تو آیا نہیں ہے لیکن ماشاء اللہ یہ اسٹارٹ ہو گیا جی. یہاں پہ ہمیشہ تقریباً ایک سال مجھے بھی ہو گیا جوائن کی ہوئے اس کلب کو, اور ماشاء اللہ سردیوں میں جو ہے نا وہ بھرپور انجوائمنٹ اور ہوتی ہے. یہ ہمارے ایک ٹیم کے ممبر ہیں جی, ماشاء اللہ بہت پروفیشنل پیچز کرتے ہیں یہ. اور یہ ہمارے آج پہلے کباب سے لے کر اب تک جانے ہمارے کپتان جو ہے وہ خدمت میں مامور نہیں سر, میں نے وہ بنائی ہے ان کی مووی سر, یہ ہماری خدمت میں مامور ہیں ایگزیکٹلی. آج گیم میں بالکل نہیں ابھی نظر آ رہے کیونکہ ابھی تو خدمت میں جو ہے نا ہمیں کھانا کھلانے میں مصروف ہیں جی. کباب لگا رہے ہیں تیک بھائی, ریسٹ کر رہے ہیں جی. جی میں ریسٹ کر رہا ہوں, اور وہ ابھی گورنمنٹ کا فون سن کے آ رہے ہیں. جی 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 تبھی وہ پریشان بھی لگ رہے ہیں, پریشان ایسے آج جیسے پانچ چھ سات دس کٹا لی ہیں. اچھا اس طرح ہی ہے, اور وہ پانچ منٹ پچاس منٹ ہوتے ہیں. شانی بھائی آپ بھی آئے, کپتان جی آ جائیں, آپ نے بھی کھایا نہیں ہے سر, پلیز آئیں بیٹھیں. یہ ہمارے احمد بھائی جی آلویز ہیپی ماشاء اللہ, خوش ماحول بنا کے رکھتے ہیں جی. جی سر بلما یہ یہ ہمارے بہت اچھے بھائی ہیں جی. یہ یہ جی انجوائمنٹ ہو رہی ہے. اور یہ دیکھیے آگے جی یہ پیچ پیچ لگنے لگا ہے جی. اور اس وقت خوب اور دیکھیے جی پیچا لگ رہا ہے اور ڈور پھنس چکی ہے. بہت اعلیٰ ماحول, سب بھائی آ گئے ہیں انجوائے کر رہے ہیں جی. ہم لوگ خوب ایکسیلنٹ ایٹموسفیئر. جی ٹھیک ہو گیا سر, انشاءاللہ جی کچھ دیر بعد دوبارہ جو ہے نا ہم لوگ لائیو آئیں گی, چائے تیار کرتے ہوئے آئیں گی جی.
और आपको फिर चाय का भी टेस्ट दिखाएंगे कोयले के ऊपर, जो एक स्पेशल चाय तैयार की जाएगी जी, राजस्थानी चाय इंशाल्लाह। सब अपना ख्याल रखें इंशाल्लाह, कुछ ही देर में फिर दोबारा ऑनलाइन आते हैं। ये देखें राजस्थानी डांस भी होगा जी, इंशाल्लाह मिलते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।